أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة وَمَنْ عَصَانِي فَقَدْ أَبَى رَوَاهُ الْبُخَارِي نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، ایمان کے لیے بہت ضروری ہے۔ ایمان کا ایک لازمی جزء اور رکن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ مجھ سے اپنی اولاد، اپنے والدین اور سب لوگوں سے زیادہ محبت نہیں کرتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت جہاں ایمان کا ایک بنیادی جزء اور رکن ہے، وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبت کو ایمان کی مٹھاس پانے کا ذریعہ بھی بتلایا ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم کی ہی روایت ہے، ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوۃ الایمان۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تین چیزیں جس شخص میں ہوں گی وہ ان کے ذریعے ایمان کی مٹھاس، ایمان کی لذت، ایمان کی شیرینی کو پا لے گا، محسوس کر لے گا۔ اَن یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما۔ پہلی چیز کیا ہے؟ کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں کائنات کی تمام چیزوں، انسانوں اور محبتوں سے بڑھ کر ہو۔ اور دوسری چیز فرمایا، وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ إِلَى الْكُفْرِ بَعْدَ أَن أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ۔ ایمان لانے کے بعد، اسلام قبول کرنے کے بعد، وہ کفر اور معصیت والی زندگی، نافرمانی والی زندگی کی طرف جانے کو ایسے ناپسند کرے جیسے کوئی بندہ جیتے جی آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے۔
اور تیسری چیز ارشاد فرمایا وَأَن يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، دنیا کے دیگر انسانوں سے اگر کوئی شخص محبت کرتا ہے تو اس کی بنیاد بھی اللہ کی محبت ہو۔ تو یہ تین چیزیں فرمایا جس شخص میں موجود ہوں گی وہ ایمان کی حلاوت کو، ایمان کی لذت اور مٹھاس کو محسوس کر لے گا۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے ایک اور انداز میں یہی بات سمجھائی، ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا، اس بندے نے ایمان کو چکھ لیا، ایمان کا ذائقہ محسوس کر لیا جو اللہ کے رب ہونے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور رسول ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر راضی ہو گیا، مطمئن ہو گیا، اس نے ایمان کا ذائقہ محسوس کر لیا، ایمان کو اس نے چکھ لیا، ایمان کی لذت اس نے حاصل کر لی۔ اور قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم، کہہ دو اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے خاندان کے لوگ، و اموال اقترفتموها، وہ مال جو تم نے کمائے، و تجارت تخشون کسادہا، وہ تمہارے کاروبار جن کے خسارے سے تم ڈرتے ہو، و مساکن تردونہا، تمہارے وہ گھر، تمہاری رہائش گاہیں جن کو تم پسند کرتے ہو، اگر یہ ساری چیزیں احب الیکم من اللہ و رسولی، تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو گئیں، تم اللہ اور اس کے رسول پر ان چیزوں کو ترجیح دینے لگ گئے، فتربصوا حتی یأتی اللہ بامری، تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کرو، پھر اللہ کی پکڑ کا انتظار کرو، پھر اللہ کی طرف سے جو وعیدیں کتاب و سنت میں بیان ہوئی ہیں، جن سختیوں کا تذکرہ ہوا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، پھر اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے ایمان کا بنیادی جزو ہے، بنیادی حصہ ہے، ایمان کے لیے نہایت ضروری ہے۔ اب ہمیں پتہ کیسے چلے گا، کیونکہ آج ہر شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے اللہ کے نبی سے محبت ہے، یہ دعویٰ کرنے والے بہت سے افراد، بہت سے لوگ دنیا میں موجود ہیں، لیکن ہر دعوے کی کوئی نہ کوئی دلیل ہوتی ہے، دعویٰ بغیر دلیل کے قبول نہیں کیا جاتا۔ اللہ کے رسول سے اگر محبت کا دعویٰ ہے تو اس کی کوئی دلیل بھی ہونی چاہیے، کتاب و سنت میں اس کی کچھ نشانیاں بیان ہوئی ہیں، علامات بیان ہوئی ہیں کہ اگر واقعی تمہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو پھر تمہارے اندر یہ نشانیاں ہونی چاہیے، یہ علامات جو اللہ نے اپنی کتاب میں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زبان سے بیان فرمائی، صحابہ کرام نے ان کو روایت کیا اور ان پہ عمل کر کے دکھایا کہ ایسے محبت کی جاتی ہے اللہ کے رسول سے، خالی اور کھوکھلے دعوے اور نعرے لگا دینے، یہ محبت کے اظہار کا طریقہ نہیں ہے۔ چونکہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہمارے ایمان کا بنیادی جزو ہے، بنیادی حصہ ہے، اس کے بغیر ہم ایمان والے نہیں بن سکتے، جیسا کہ حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ
من والده وولده والناس اجمعین. اور قرآن کی آیت بتا رہی ہے کہ اگر یہ دنیا کی محبتیں تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی محبتوں سے زیادہ عزیز ہو گئیں تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. تو محبت کی سب سے پہلی نشانی محترم بھائیو وہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت اور اتباع. اگر واقعی مجھے یا آپ کو یا ہم سب کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ ہے تو پھر اللہ قرآن میں فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے نبی آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو, کیونکہ اللہ کی محبت کے بغیر بھی ہمارا ایمان مکمل نہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے اللہ ہی سے شدید محبت کرتے ہیں, بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. قل ان کنتم تحبون اللہ, اگر تمہیں اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے فاتبعونی, تو اے نبی آپ کہہ دیجئے پھر میری اتباع کرو, میری پیروی کرو. یحببکم اللہ, اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگ جائیں گے. نہ صرف یہ کہ اللہ تم سے محبت کریں گے, یغفر لکم ذنوبکم, میری اطاعت اور میری اتباع کرنے سے اللہ تمہاری گناہوں کی معافی کا اعلان بھی فرما دیں گے, تمہارے گناہ بھی بخش دیں گے. اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں جتنے بھی انبیاء اور رسول بھیجے, وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ان کو بھیجنے کا بنیادی مقصد ہی یہ بیان فرمایا کہ ان کی اطاعت کی جائے, اللہ کے حکم سے ان کی بات مانی جائے, وہ جو کام کرنے کے لیے کہہ دیں اسے کیا جائے, جس کام سے وہ منع کر دیں اس سے بندہ باز آ جائے, رک جائے. ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے جگہ جگہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم تفلحون, کامیابی کی ضمانتیں دی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے نتیجے میں. ومن یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقی فاولئک هم الفائزون. مفلحون کہا, فائزون کہا. فقد فاز فوزا عظیما, ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما, ایک مقام پہ فرمایا بڑی کامیابی پالی اس شخص نے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے کا یہی انداز تھا محترم بھائیو. اور محبت ہم سمجھتے ہیں ہمارے ایمان کا حصہ ہے, اس کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں, اور یہ عبادات میں سے ایک عبادت ہے, یہ قلبی عبادت ہے, اور عبادت بھی ویسے کی جائے گی جیسے ہمیں کتاب و سنت بتلائیں گے, کتاب و سنت میں جیسے وضاحت آئے گی کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت ایسے کرنی ہے. محبت کے پیمانے اپنی مرضی سے نہیں بنانے. تو محبت کا سب سے بڑا اور سب سے اولین اور پہلا پیمانہ جو اللہ بیان فرما رہے ہیں, جو اللہ کے رسول بیان فرما رہے ہیں کہ میری اطاعت, میری اتباع, میری پیروی. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بہترین نمونہ تمہارے لیے کس کی زندگی میں ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہے. اور صحابہ نے یہ کر کے دکھایا. ادھر سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے کوئی لفظ نکلا, صحابہ عمل کے لیے تیار ہو گئے. پتہ چلا قبلہ تبدیل ہو گیا ہے, مسجد قباء کے اندر اطلاع پہنچی, صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں, رکوع کی حالت میں ہیں. اس بات کا بھی انتظار نہیں کیا کہ چلو یہ نماز تو مکمل کر لیں, اگلی نماز کے لیے قبلہ تبدیل کر لیں گے. حدیث میں آتا ہے حالت رکوع کے اندر ہی انہوں نے اپنا قبلہ تبدیل کر لیا. شراب کی حرمت آئی, صحابہ تک پیغام پہنچا, منادی کرنے والے نے منادی کی, مدینہ کی گلیوں میں اعلان ہوا
حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے عزیز و اقارب ابو طلحہ اور عمومتی اور دیگر اقربا کو ان کی مجلس میں بیٹھا تھا اور شراب کا دور چل رہا تھا، جیسے ہی اعلان کرنے والے نے اعلان کیا ان اللہ ورسولہ حرم الخمر، بھئی آج شراب کی حرمت کا حکم آ گیا ہے، ہاتھوں میں پکڑے ہوئے جام چھوڑ دیے صحابہ کرام نے، صحابیات رضی اللہ عنہن، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ دیکھا کہ خواتین راستے کے درمیان میں چل رہی ہیں، دائیں بائیں ادھر ادھر چلنے کی بجائے راستے کے درمیان میں چل رہی ہیں، حکم ارشاد فرمایا یا معشر النساء، اے عورتوں کی جماعت، لیس لکن ان تحققن الطریق، راستے کے بھی آداب ہوتے ہیں، مسلم خواتین جب اپنے گھر سے کسی ضرورت کے لیے باہر جائیں، تعلیم و تعلم کے لیے یا دیگر کسی ضرورت کے لیے، تو باہر جانے کے لیے بھی آداب ہیں، ان آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ جب تم چلو تو راستے کے درمیان میں نہیں بلکہ ایک طرف ہو کر چلو، یہ راستے کے درمیان میں چلنا یہ تمہارے لیے درست نہیں، مناسب نہیں۔ اس فرمان کے سننے کی دیر تھی کہ روایت کرنے والے صحابی کہتے ہیں پھر میں نے اس کے بعد دیکھا مدینہ کی عورتیں جب چلتی تھیں تو دیواروں کے ساتھ ایسے چپک چپک کے چلتی تھیں کہ ان کے کپڑے جو ہے وہ دیواروں کے ساتھ لگنے کی وجہ سے پھٹ جاتے تھے، مٹی لگ جاتی تھی۔ ایسے عمل صحابہ نے کر کے دکھایا، ایسے ہی اطاعت کر کے دکھائی۔ ادھر سے اللہ کے رسول نے کوئی حکم دیا، فوراً اس پہ عمل کرنے کے لیے تیار ہو گئے، یہ نہیں دیکھا اس میں میرا فائدہ کتنا ہے، اس میں میرا نقصان کتنا ہے۔ نفع اور نقصان کے فیصلے انہوں نے اللہ کے نبی پہ چھوڑ دیے، جب حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آ گیا، اب میرے لیے سمعنا و اطعنا، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ و رسولہ ان یقولوا سمعنا و اطعنا، بھائی ہم نے سن بھی لیا اور ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، ہم نے اطاعت کر لی۔ یہ پہلی نشانی ہے محبت کی، اگر اللہ کے رسول سے محبت ہے تو پھر جیسے ہی اللہ کے رسول کی کوئی بات، کوئی فرمان، کوئی صحیح حدیث، کوئی مسئلہ آپ تک پہنچے تو پھر فوراً بلا چوں اچرا، بلا سوچے یا سمجھے اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں اور عمل کر گزریں۔ دوسری نشانی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کثرت سے ذکر کرنا، اور جب بھی آپ کا تذکرہ آئے، آپ کا ذکر مبارک آئے تو آپ پر درود بھیجنا، سلام بھیجنا، یہ محبت کی دوسری نشانی ہے۔ کیونکہ ہمیں یا آپ میں سے کسی کو جب کسی انسان سے محبت ہوتی ہے تو کیا کرتے ہیں جی، بار بار اس کا نام لینا، اس کا تذکرہ کرنا، اس کی باتیں کرنا، کسی کو اپنی ماں سے، کسی کو اپنے باپ سے، کسی کو اپنے بھائی سے، کسی کو اپنے بچوں سے محبت ہے، دن میں کئی بار ان کو دیکھ لینا، ان کا نام لے لے کے پوچھنا، ان کی باتیں کرنا، اور وہ دنیا سے چلا جائے تو جب تک زندگی رہے اسے یاد کرتے رہنا، یہی محبت ہے نا جی۔ تو اگر ہمیں اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے تو بار بار ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیں اور بار بار ان پر درود و سلام بھیجیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ جس مجلس میں اللہ کا تذکرہ نہ ہوا، اللہ کا ذکر نہ ہوا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود نہ بھیجا گیا تو وہ مجلس جب نامہ اعمال سامنے آئے گا، قیامت کے روز بندہ دیکھے گا یہ میری اعمال کی کاپی ہے، کتاب ہے، تو وہ مجلس جو اللہ کے ذکر سے خالی رہی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے سے خالی رہی، وہ باعث حسرت و ندامت بن جائے گی۔ صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ نے قرآن میں حکم دیا صلاۃ بھیجو، سلام بھیجو، لیکن بھیجو کس طریقے سے؟ جس طریقے سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے۔
من صلى علی واحدا صلى الله علیہ بها عشرا, کوئی ایک بار بھیجے گا اللہ دس رحمتیں نازل فرمائے گا, دس نیکیاں لکھی جائیں گی, دس گناہ مٹیں گے, دس درجے جنت میں بلند ہو جائیں گے. اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم علی صلاتن, فرمایا قیامت کے روز میرے سب سے زیادہ قریب وہ انسان ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتا ہوگا. اور قیامت کا دن کون سا ہے؟ اللہ اکبر. اما عائشہ کہتی ہیں اللہ کے رسول ہم آپ کو ڈھونڈیں تو کہاں ڈھونڈیں, ہمیں ضرورت پڑے گی آپ کی. ازواج مطہرات امہات المومنین, صحابہ کرام ڈھونڈ رہے ہوں گے اللہ کے نبی کو, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرما رہے ہیں, میرے قریب کون لوگ ہوں گے؟ اکثرہم علیہ صلاتن. البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ, فرمایا کنجوس ہے, بخیل ہے وہ انسان جس کے سامنے میرا نام لیا گیا اور اس نے مجھ پہ درود نہیں بھیجا. راغم عنف رجل, ترمذی کے الفاظ ہیں, وہ بندہ ذلیل ہو جائے, رسوا ہو جائے جس کے سامنے میرا نام لیا گیا, فلم یصلی علیہ اور اس نے مجھ پر درود نہیں بھیجا. من نسیہ صلاۃ علیہ خطیئ طریق الجنہ, جو درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھی پھر بھول جائے گا. تو یہ دوسری نشانی ہے محترم بھائیو, کہ ہم ہر مجلس میں, ہم ہر موقع پر, ہم ہر عمل میں, ہم ہر چیز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھیں, آپ کا نمونہ دیکھیں, آپ کو یاد کریں, آپ پر درود و سلام بھیجیں. دنیا کا کوئی کام کریں, دین کا کوئی کام کریں, میرے نبی کیسے کیا کرتے تھے, میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کام کو کیسے کیا کرتے تھے. ایک تو گارنٹی اور تسلی یہ ہو جائے گی کہ یہ کام جو میں کر رہا ہوں یہ میرے نبی کی سنت ہے, یہ میرے نبی کا طریقہ ہے. اور دوسرا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لینے سے درود و سلام کا بھی موقع مل جائے گا. تیسری نشانی محترم بھائیو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی کیا ہے, کہ جن افراد سے, جن اشخاص سے آپ کو محبت تھی ہم بھی ان سے محبت کریں. جن افراد سے, جن اشخاص سے آپ نے نفرت کی ہے, آپ کو ناپسند تھے, ہم بھی ان کو کیا کریں؟ ناپسند کریں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے اہل بیت سے محبت تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے اصحاب سے محبت تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مدینہ سے محبت تھی. اللہ اکبر, ہم مدینہ سے محبت کیوں کرتے ہیں بھائی؟ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ سے محبت کرتے تھے. اللہ اکبر. حدیث میں آتا ہے ھذا جبل یحبنا ونحبه, احد پہاڑ سے محبت ہم کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ اس کو, اس سے ہمارے نبی کو محبت تھی. صحابہ سے محبت ہم کیوں کرتے ہیں؟ صحابہ کے لیے عزت و احترام اور عقیدت کے جذبات ہم کیوں رکھتے ہیں؟ کیونکہ آیت الایمانی حب الانصار, یہ انصار کی محبت, مہاجرین کی محبت, صحابہ کی محبت, یہ ایمان کی علامت و نشانی بھی ہے, اور یہ اللہ کے رسول کے محبوب ترین لوگ ہیں, یہ پیارے لوگ ہیں. ایک دفعہ آپ اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, ان سے مخاطب ہوتے ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اور فرماتے ہیں یا بنیا, اے میری پیاری بیٹی, الا تحبین من احب, کیا تو اس سے محبت نہیں کرے گی جس سے میں محبت کروں گا؟ قالت بلا, فاطمہ کہتی ہیں اللہ کے رسول کیوں نہیں, جو آپ کو محبوب ہے وہ مجھے بھی محبوب ہے. اللہ اکبر. فرمایا فاحبی ہاذہی, عائشہ کا نام لے کے فرمایا میں عائشہ سے محبت کرتا ہوں, تو بھی عائشہ سے محبت کر. اللہ اکبر. پوچھا گیا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے صحیح بخاری میں, من احب الناس الیک, اللہ کے رسول بتائیں آپ کو لوگوں میں سب سے زیادہ پیارا کون ہے؟ قال عائشہ, فرمایا مجھے سب سے محبوب عائشہ ہے. قلت من الرجال, میں نے پوچھا جی مردوں میں سے سب سے زیادہ پیارا کون ہے؟ قال ابوہا, عائشہ کا باپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ہم تمام ازواج مطہرات سے, امہات المومنین سے, خاص طور پر سیدہ
طاہرہ مطہرہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے رسول کی محبوب تھیں. اہل بیت سے ہم محبت کرتے ہیں, حسنین کریمین سے ہم محبت کرتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کے رسول کے محبوب تھے. اللہم انی احبہما, دعا کی تھی اللہ کے نبی نے, اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں. فاحبہما, اللہ تو بھی ان سے محبت کر. واحب من یحبہما, اور جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر. ہم کسی صحابی کے بارے میں, اہل بیت کے کسی فرد کے بارے میں اپنے سینے میں کسی قسم کے کوئی بغض کے یا نفرت کے جذبات نہیں رکھتے. ہم بغض و نفرت کے جذبات رکھتے ہیں تو اس کے لیے جس کے لیے امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے تھے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں, لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ, آپ ایمان والوں میں سے کوئی ایسی قوم نہیں پائیں گے کہ وہ ان سے دوستیاں لگائیں, ان سے محبت کریں جو اللہ اور اس کے رسول کے مخالف ہیں, جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنیاں کرتے ہیں. ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم, خواہ ان کے باپ ہوں, ان کے بھائی ہوں, ان کے بیٹے ہوں, ان کے خاندان قبیلے برادری کے لوگ ہوں, لیکن اگر اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں تو ان سے ہماری محبت نہیں ہے. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر, اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والی ایمان والوں کی قوم یہ محبتیں نہیں پالے گی, ایسے لوگوں کی محبتیں نہیں پالے گی, ایسے لوگوں سے کسی قسم کی مداہنت اور رواداری جو ہے وہ اس کے جذبات ہم دل میں نہیں رکھیں گے جو اللہ کے محبوب اور اللہ کے نبی کے محبوب کی نفرت دل میں رکھتا ہو. میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا, اس وقت بہت سی باتیں جو ہیں وہ معاشرے میں زبان زد و عام خاص ہیں, لیکن میں صرف مسئلہ سمجھانا چاہتا ہوں محترم بھائیو کہ جس دل میں صحابہ کی محبت نہیں, ابو بکر صدیق کی محبت نہیں, عمر فاروق کی محبت نہیں, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت نہیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت نہیں, امہات المومنین کی محبت نہیں, ہمارے دل میں بھی اس کی کوئی محبت نہیں. یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے. یا ہم سیاست کو نہیں دیکھیں گے, یا ہم اپنا ایمان بچائیں گے. اور یہ نشانی ہے رسول اللہ سے محبت کرنے کی, تیسری نشانی کہ ہم ان سے محبت کریں جن سے اللہ کے رسول کو محبت تھی, اور ان سے نفرت کریں جن سے اللہ کے رسول کو نفرت تھی. چوتھی نشانی کیا ہے محترم بھائیو, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دیدار کا شوق دل میں رکھیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دیدار کا شوق دل میں رکھنا اور جنت میں آپ کی ملاقات کی تڑپ دل میں رکھنا, یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نشانی ہے. صحیح مسلم میں ایک حدیث آتی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے بعد کچھ لوگ آئیں گے, ان من اشد الناس حبا لی, مجھ سے لوگوں میں سب سے زیادہ محبت کرنے والے کون ہوں گے, یکونون بعدی, میرے بعد کچھ لوگ آئیں گے, انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا لیکن محبت مجھ سے بہت زیادہ کرتے ہوں گے. یود احدہم, ان میں سے کوئی اس بات کو پسند کرے گا, لو رآنی بأہلہ ومالہ, اپنا سارا مال دے کر, اپنے اہل و عیال دے کر, اپنی دنیا کی ساری قیمتیں چیزیں دے کر اسے دینی پڑے وہ دے لے گا, لیکن تڑپ کیا ہوگی, کاش وہ میرا دیدار کر لے. اور یہ تڑپ ہم میں سے ہر شخص کے دل میں ہونی چاہیے, اور یہ تڑپ دنیا میں بھی ہونی چاہیے, اور یہ تڑپ آخرت کے حوالے سے بھی ہونی چاہیے. جیسا کہ صحابہ کرام کو تھی, ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کے صحابی ہیں, اور رسول اللہ جب ان سے پوچھتے ہیں کسی کوئی حاجت ہے, کوئی ضرورت ہے تو مجھ سے سوال کر لو, مال آیا ہے غنیمت کا تمہیں بھی دے دوں گا, کہتے کوئی حاجت نہیں ہے. پھر سوال کیا, ربیعہ کچھ مانگنا ہے تو مانگ لو, تو ربیعہ بن کعب الاسلمی کیا مانگتے ہیں, اسألوک مرافقتک فی الجنہ, میں اگر مانگتا ہوں تو جنت میں آپ کی رفاقت, آپ کا ساتھ مل جائے, آپ کی صحبت مل جائے, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے.
अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जिस रोज़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए, मुसलमानों के लिए, सहाबा के लिए उससे बड़ा खुशी का दिन कोई था नहीं। इतनी खुशी आपकी आमद की, आपके दीदार की, आपसे मुलाकात की, इतनी खुशी। तो ये चौथी निशानी है मोहतरम भाइयों कि हम दिल के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की तड़प रखें और अल्लाह से दुआएं करें कि अल्लाह आखिरत के अंदर भी हमें नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत और रफाकत अता फरमाए और वो काम करें, उस तरीके पर चलें जिस तरीके पर चल के हमें आपकी सोहबत मिल सकती है, आपकी रफाकत मुयस्सर आ सकती है। पांचवी निशानी मोहतरम भाइयों नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की पांचवी निशानी क्या है कि आपकी मोहब्बत को दुनिया की तमाम मोहब्बतों के ऊपर हम तरजीह दें। आपकी मोहब्बत को दुनिया की तमाम मोहब्बतों के ऊपर तरजीह दें, क्योंकि दुनिया में इंसान बहुत सी चीज़ों से मोहब्बत करता है, अहलो अयाल से करता है, वालदैन से करता है, औलाद से करता है, अपने घर बार से करता है, दोस्त अजीज़ अकारिब से करता है, अपने बिजनेस कारोबार से करता है, अपने वतन से करता है, बहुत सारी चीज़ों से मोहब्बत होती है इंसान को, लेकिन सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे होनी चाहिए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। फिर काम बनेगा, यहाँ तक कि अपनी जान से भी ज़्यादा। वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। तर्जमा इसका आप सुन चुके हैं। उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब यह हदीस सुनते हैं तो रसूलुल्लाह से कहते हैं, अल्लाह के रसूल मुझे इन सब चीज़ों से आप से ज़्यादा मोहब्बत है, लेकिन अपनी जान से ज़्यादा नहीं है, अपनी जान से ज़्यादा नहीं है। फरमाया, उमर तेरा ईमान फिर कामिल नहीं हुआ। जब मसला उमर को समझ आया तो अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल अब मुझे अपनी जान से भी ज़्यादा आपसे मोहब्बत है। अलाना या उमर, उमर बात अब बनी है, अपनी जान से भी ज़्यादा अज़ीज़ रखना है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को। और पता कब चलता है? जब बात आती है अल्लाह के नबी की सुन्नत की, अल्लाह के नबी की तरीक़े की, और मुकाबले में आ जाते हैं लोग, मुकाबले में आ जाती है औलाद, मुकाबले में आ जाती है बीवी, मुकाबले में आ जाता है ख़ानदान, मुकाबले में आ जाती है बरादरी। अब यहाँ देखा जाएगा आप किसकी बात को तरजीह देते हैं। अल्लाह के रसूल की सुन्नत आपको अज़ीज़ है, रसूलुल्लाह की मोहब्बत आपको ज़्यादा अज़ीज़ है, या आप अपने बच्चों से ज़्यादा प्यार करते हैं, अपने वालदैन से ज़्यादा प्यार करते हैं, या दुनिया के दीगर रिश्तों से ज़्यादा प्यार करते हैं। अगर तो आप सुन्नत को अज़ीज़ रखते हैं, अगर तो आपको अल्लाह के नबी से ज़्यादा मोहब्बत होगी, तो आप सुन्नत पर कोई कंप्रोमाइज़, रसूलुल्लाह के तरीक़े पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। फिर पता चलेगा वाकई भाई ये रसूलुल्लाह का सच्चा मुहिब है, इसको सही मोहब्बत है। अल्लाह अकबर। साद इब्ने अभी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, माँ से बड़ी मोहब्बत है, बड़ा प्यार है, और माँ के बड़े फरमाबरदार हैं। जब इस्लाम कबूल किया तो माँ अभी काफिरा है, माँ ने भूख हड़ताल कर दी कि मोहम्मद का साथ छोड़ोगे तो खाना खाऊंगी वरना खाना नहीं खाऊंगी। सात बेटे हैं, इज्जत से अदब व एहतराम से माँ को समझाते हैं, माँ मान जा, नहीं मानती माँ। कुछ अरसा गुजरा, कुछ वक्त बीता, माँ की हालत ख़राब होने लगी तो फिर साद ने अपना फ़ैसला सुना दिया, ऐ माँ मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ सकता, मैंने उनका कलमा पढ़ा है, मैंने उन पर ईमान मैं लेके आया हूँ, मैं अल्लाह और उसके रसूल का कलमा पढ़ चुका हूँ। तूने खाना खाना है तो खा ले, नहीं खाना, इसी तरह तूने अपनी जान देनी है तो दे दे, मैं मोहम्मद का साथ छोड़ने वाला नहीं हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये थी सहाबा की मोहब्बत। उन्होंने अपने घर बार, अपने अजीज़ व अकारिब, अपने बच्चे हिजरत के मौके पे कुर्बान किए, और अगर कभी मैदान जंग में भी सामने आ गए ना, बदर में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने उनके एक बेटे अब्दुर रहमान अभी मुसलमान नहीं हुए थे, सामने आ गए,
अबू बकर साइड पे हो गया, अब्दुर्रहमान साइड पे हो गया, और बाद में जब मुसलमान हुए ना तो अपने बाप से कहते हैं कि बदर में आप मेरे सामने आए थे, मेरी तलवार की जद में आए थे, लेकिन बाप समझ के मैंने आपको छोड़ दिया था। अबू बकर कहने लगे अगर तू मेरे सामने आ जाता ना तो मैं बेटा समझ के कभी तुझे ना छोड़ता, क्योंकि तू उस वक़्त काफिर था और ये कुफर और इस्लाम की जंग थी। उस वक़्त मुझे इस्लाम ज़्यादा अजीज था, अल्लाह के नबी की मोहब्बत ज़्यादा अजीज थी। तो पांचवी निशानी क्या है कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत को दुनिया की तमाम मोहब्बतों से हम अपने दिल में ज़्यादा रखें। छठी निशानी क्या है, नबी अलैहिस्सलाम के लाए हुए दीन, उसकी नुसरत, उसकी इशाअत, उसको ज़िंदा करना, उसके ऊपर अपने आप को खड़ा करना और उसके ऊपर अपने आप को चलाना, ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की निशानी है। और सातवीं निशानी क्या है जी, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जो दीन देकर गए इसमें किसी किस्म का रद्दो बदल नहीं करना, जिसको हम बिदत कहते हैं। बिदत क्या है, कुल्लु मुहदसतिन बिदा, मन अहदस फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन, मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन, इयाकुम व मुहदसातिल उमूर। ये अक्सर हदीसें आप सुनते रहते हैं, बचो बचो दीन के अंदर नए काम ईजाद करने से बचो, वो काम मरदूद है, अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल नहीं। अलैकुम बिसुन्नती, मेरी सुन्नत को पकड़ो, व इयाकुम व मुहदस, ये नए नए काम, ये शाबान आ गया जी, ये शबे बरात मनानी है जी, इस रात को कोई ख़ास इबादत है, इस दिन का रोज़ा है, ये फलां दिन आ गया, ये सब बिदात हैं। ऐसी किसी रात का तसव्वुर दीन इस्लाम में नहीं मिलता। शाबान के महीने में अल्लाह के नबी मसनून अमल ये किया करते थे, नफली रोज़े रखा करते थे और शाबान के दिन गिना करते थे। काना युहसी हिलाला शाबाना ले रमज़ान, और इंतज़ार किसका किया करते थे, रमज़ान का। आज शाबान की एक हो गई, आज दो हो गई, आज तीन हो गई, आज चार हो गई, आज पाँच हो गई, आज रमज़ान को इतने दिन रह गए, आज रमज़ान को, रमज़ान की आमद का इंतज़ार होता था और नफली रोज़े रखा करते थे। पूछने वालों ने पूछा कि जी आप शाबान में बड़े नफली रोज़े रखते हैं, फरमाया कि ज़ाका शहरुन यग़फ़िलुन नास अन, ये महीना रजब और रमज़ान के दरमियान है, तो रजब हुरमत वाला है, रमज़ान के वैसे रोज़े रखने हैं तो लोग अक्सर ना थोड़े से सुस्त हो जाते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मैं ज़्यादा रखूँ इसमें रोज़े। और दूसरी वजह ये बयान फरमाई एक हदीस के अंदर कि साल भर के आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने शाबान के महीने में पेश होते हैं, तो मैं चाहता हूँ जब मेरे आमाल पेश हों तो मेरा अमल रोज़े के साथ अल्लाह के सामने पेश हो। बस ये शाबान के हवाले से किताब व सुन्नत के अंदर ये चीज़ मिलती है। इसके अलावा कोई ख़ास किस्म की इबादत या किसी ख़ास दिन का रोज़ा या कोई ख़ास पकवान या कोई चरागाह या कोई लाइटिंग, ये सारे सिलसिले मोहतरम भाइयों दीन के अंदर इजाफे हैं, बिदात हैं, और अल्लाह के रसूल से ये मोहब्बत की निशानी नहीं है। बिदात से इज्तनाब मोहब्बत की निशानी है। सहाबा ने अल्लाह के नबी से पूछा कि मैदान महशर में आप अपनी उम्मत के अफराद को कैसे पहचानेंगे, वहाँ तो पता नहीं अनगिनत ला तादाद, हमें तो नहीं पता कितनी मखलूक है अल्लाह की, आदम से लेकर क़यामत तक कितनी आनी है, पता नहीं अरबों खरबों कितने ऊपर जाने हैं मामले, कोई गिन के नहीं बता सकता, अल्लाह जानता है सिर्फ, तो आप अपनी उम्मत को कैसे पहचानेंगे, इतने इतनी ज़्यादा खलकत के अंदर, इतनी ज़्यादा मखलूक के अंदर। फरमाया मैं अपनी उम्मत के लोगों को पहचान लूँगा। कैसे पहचानूँगा, मिन आसारिल वुजू, वुजू के निशानात से पहचानूँगा। फिर आपने एक मिसाल दी कि बहुत सारे घोड़े हैं, स्याह रंग के घोड़े हैं, मुश्की, उन घोड़ों में कुछ घोड़े ऐसे हैं जिनकी पेशानियाँ भी सफ़ेद हैं, जिनकी टांगें भी सफ़ेद हैं, तो क्या वो सफ़ेद टांगों वाले और सफ़ेद पेशानियों वाले घोड़े पहचाने नहीं जाएंगे। साहबा ने कहा जी पहचाने जाएंगे। फरमाया ऐसे ही मैं अपनी उम्मत के अफराद को पहचान लूँगा और हौज़े कौसर पे खड़ा उनको आवाज़ें लगाऊंगा और हौज़े कौसर के जाम पिलाऊंगा। ऐसे में कुछ लोग आएंगे लेकिन दरमियान में फरिश्ते रुकावट बन जाएंगे, उन्हें रोक लेंगे। मैं कहूँगा कि इन्हें क्यों रोका गया है,
तो मुझे बताया जाएगा। इन्नका ला तदरी मादा अहदसु बादक, आप नहीं जानते इन्होंने आपके जाने के बाद क्या क्या नए काम दीन के अंदर इजाद कर लिए, दाखिल कर लिए। तो जवाब क्या आएगा, फसुहकन फसुहकन लिमन गैर बादी, दूर कर दो इनको मेरी नजरों से, परे ले जाओ, हटा दो, ये वो लोग हैं जिन्होंने मेरे बाद मेरे दीन का हुलिया और नक्शा बिगाड़ दिया। तो मोहतरम भाइयों, काम हमेशा वो करें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा के मुताबिक हो, इसके बगैर कोई भी इबादत कोई भी नेकी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं। अल्लाह तबारक व तआला हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची महब्बत नसीब फरमाए, और जो निशानियाँ किताब व सुन्नत के अंदर बयान हुई हैं अल्लाह तबारक व तआला ये निशानियाँ हमारे अंदर भी पैदा फरमाए, हम भी दुनिया की तमाम मोहब्बतों पर आपकी मोहब्बत को तरजीह देने वाले बन जाएँ, आपकी इताअत व इत्तेबा करने वाले बन जाएँ, आपके दीन की नुसरत और इशाअत करने वाले बन जाएँ, और सुन्नत के ऊपर खड़े होने वाले बन जाएँ, बिदआत से अपने आप को बचाने वाले बन जाएँ। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।